रोशनियों का शहर कराची गुज़श्ता कई बरसों से बदअमनी की आग में जल रहा है। एक तरफ जराइम की बढ़ती हुई वारदातें, दूसरी जानिब बम हमले, टारगेट किलिंग और फायरिंग के वाकयात ने शहरियों को अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार बना दिया है। हमलों में जहां बेगुनाह शहरी कत्ल हुए, वहीं कानून नाफिज करने वाले इदारे भी दहशतगर्दों के मुस्तकिल निशाने पर रहे। 2010 से अब तक तकरीबन 11,000 अफराद कत्ल हुए। पिछले 6 महीनों में रेंजर्स और पुलिस का मुश्तरका ऑपरेशन जारी है। इस दौरान 15,000 से जायद मुल्जिमान को गिरफ्तार करके बड़ी तादाद में असलहा बरामद किया गया। ताहम इतनी बड़ी तादाद में गिरफ्तारियों के बावजूद मुल्जिमों को इंसाफ के कटहरे में ना लाया जा सका और जिन्हें लाया गया वो कानूनी मुशगाफियों का सहारा लेकर आजाद हो गए। यहाँ सबसे बड़ा सेक्टेरियन प्रॉब्लम है पूरे पाकिस्तान में। जिस तरह से यहाँ मुहर्रम बनाया जाता है, कहीं नहीं बनाया जाता। जिस तरीके से यहाँ 12 रबीउल अव्वल या रबीउल अव्वल का महीना गुजरता है, कहीं और नहीं गुजरता। यहाँ पे एथनिसिटी जिस तरीके से और जिस लेवल की है वो किसी और जगह पे शायद ना हो। इसलिए आप देखते हैं कि कोयटा में कुछ हो जाए, पिंडी में कुछ हो जाए, उसका डायरेक्ट असर जो है और सबसे बड़ा खतरा यहाँ कराची में बनना शुरू हो जाता है। अगर बात अरेस्ट्स की जाए तो हमें तादाद बताएं कि उधर गैप क्यों आ रहा है। एक तरफ बड़े बड़े नंबर छपते हैं, दूसरी तरफ हु इज रियली कन्विक्टेड। क्रिकेट के हवाले से कह सकता हूं कि जिस तरह बैट्समैन को आप 10 से 15% बेनिफिट ऑफ डाउट देते हैं, अगर वो बेनिफिट ऑफ डाउट लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज को मिल जाए तो मेरा ख्याल है कि 60-70% लोगों को सजाएं मिलेंगी। आई पर्सनली डू नॉट बिलीव इन फिगर्स, आई बिलीव इन इफेक्ट्स। अगर 11,000 लोग पकड़ने के बाद इफेक्ट नहीं हुआ तो एक आम आदमी हक बजाने पे ये पूछने पे, मीडिया भी हक बजाने पे ये पूछने पे कि इतने लोगों को पकड़ लेने के बावजूद भी अगर कोई फर्क नहीं पड़ रहा, लोग टारगेट किल अभी भी हो रहे हैं, तो फिर 11,000 पकड़ के क्या किया। मैं उसमें ये कहता हूँ कि 11,000 की तशखीस अभी आपने नहीं की कि कौन क्या है। ज़्यादातर लोग उसमें आम मुजरिम भी होंगे। लॉज के अंदर झोल हो, उनको दूर किया जा सकता है। आप अगर आज की बात करें, अल्लाह ना करे आज शाम को एक टारगेट किलिंग होती है, पहले तो आपने उस साइट को मैनेज करना है। मैनेज करने के साथ साथ आप हालात और वाक़यात को और इवेंट को जानने की कोशिश करते हैं कि आप किस तरीके से ये हालात पैदा हुए, ये कैसे मारा गया। किसी ने देखा कि मोटरसाइकिल पे थे, मोटरसाइकिल पे 2 थे, एक था हेलमेट पहना था, नहीं पहना था, जीन्स पहनी थी, शलवार कमीज पहनी थी, या कुछ और लगता था। ये सारी चीज़ें जब आप पूछना शुरू करते हैं, चाहे वो ठेले वाला हो, पथारेदार हो, दुकानदार हो, कोई आम आदमी खड़ा हो, राहगीर हो, कोई आदमी अक्सर और बेशतर कुछ कहने से गुरेज़ां होता है। आई अंडरस्टैंड बहुत सारी तकलीफ होती है, लेकिन अब ये वो स्टेज है जहाँ से हमने इस केस को लेकर चलना है। बहुत सारे लोग यहाँ ऐसे हैं जो जराइम पेशा हैं, लेकिन आज तक उनकी हिस्ट्री में FIR कोई नहीं है। तो आपको बहुत सारे लोगों की तो FIR ही नहीं मिलेगी। अगर उसकी FIR नहीं है तो अब आपको एक नई प्रॉब्लम का सिचुएशन का सामना है जिसमें आपने इस केस को लेकर अगर आगे चलना है। 2013 में नो-गो एरियाज का मसला भी सामने आया। सुप्रीम कोर्ट ने पुलिस को हुक्म दिया कि कराची के तमाम नो-गो एरियाज को खत्म किया जाए। इसके बाद पुलिस और फिर रेंजर्स ने छापों और ऑपरेशन के जरिए कराची में नो-गो एरियाज खत्म करने का दावा किया। कटी पहाड़ी का हसास इलाका ऐसा ही एक नो-गो एरिया शुमार किया जाता है। आप देखेंगे, अगर आप शॉट ले सकें, ये देखें आप क्या लिखा हुआ है। आपने सुना है पहले ये नाम? वैरायटी ऑफ थिंग्स, आपने कभी नाम सुना ये? हमास पाकिस्तान। व्हाट इज दिस? हमास कहाँ है पाकिस्तान और तहरीक कहाँ है? हमास ये फलस्तीन में नहीं लगता। आप देख रहे हैं, आप खुद फिर रहे हैं यहाँ पे, कोई ऐसा इशू नहीं है यहाँ, कोई बंदूक लेके नहीं फिर रहा सिवाय हमारे। जहाँ तक ताल्लुक है प्रेजेंस ऑफ बैंड आउटफिट्स, तहरीक तालिबान सवात, मोहम्मद और जो भी आप नाम ले सकें, उनकी स्प्रिंकलिंग यहाँ इस इलाके में और इसके मोहल्ले के इलाकों में यकीनन हो सकती है, बट यहाँ उस तरीके से नेटवर्क्ड या ऑर्गेनाइज तरीके से नहीं। अभी अगर आप सब मेरे साथ ना हो और मेरा ये हौलिया हो और मैं
कटी पहाड़ी के दरमियान से चलता हुआ अपनी मोटरसाइकिल पे जाऊं। असल में परसेप्शन बनाने के लिए आपको एक इतना सा इंसिडेंट चाहिए, लेकिन उस इंसिडेंट को अगर आप स्ट्रेच कर दें और कहें कि एनवायरनमेंट ऐसा है तो फिर मेरा ख्याल है बजा नहीं। ऐसा इंसिडेंट हो सकता है, मुझे भी लूटा जा सकता है, मुझे गोली भी लग सकती है, लेकिन वो एक आइसोलेटेड इंसिडेंट हो। तो नो गो एरिया एक मिथ है। मैं अभी भी समझता हूँ कि मिथ है, और मैंने विदाउट एनी प्रेजुडिस आई वुड से कि मैंने हमेशा मेंटेन किया है कि कोई नो गो एरिया एज सच नहीं है। हाँ, कुछ ऐसे एरियाज होते हैं जहाँ आप शायद जाते हुए डरें। मगर क्या डीजी रेंजर्स का किसी इलाके को नो गो एरिया ना मानना माने रखता है? क्या आवाम के लिए ये इलाके महफूज हैं? इस सवाल का जवाब हम लोगों पर छोड़ते हैं और लेते हैं एक ब्रेक, जिसके बाद हम मंगो पीर के हसास इलाके में जाएंगे और कोशिश करेंगे ये पता लगाने की कि क्या ये इलाका कराची के शहरियों के लिए महफूज है या नहीं। We are going on this road, Mangu Pir Road, और we are going towards Mangu Pir। एक आम आदमी, अब ये कोई भी आदमी सड़क पे फिरता हुआ आप देखें, आप उनको देखेंगे, अगर वो सब चीज़ें उसको ठीक है, उसको बिजली ठीक मिल रही है, उसको पानी ठीक मिल रहा है, उसके घर के आसपास सफाई है, गंद फेंकने की कोई जगह मुहैया कर दी गई है ताकि वो गली में ना अपने घर से थैली फेंक दे, तो वो अंदर से भी अच्छा फील करेगा। जब वो अंदर से अच्छा फील करेगा तो मुल्क के लिए भी अच्छा फील करेगा। अगर आप बहुत सारे ऐसे इलाके चले जाएं उधर वज़ीरिस्तान में या कहीं लंडी अरबाब में, आप लगेगा आप लंडी अरबाब में फिर रहे हैं, आप बड़ा बेर के किसी ऐसी नवाई इलाके में फिर रहे हैं। आप बता रहे ये सड़क है आपके सामने, ये सड़क देख लें। कराची में कितनी टीटीपी है? मेरे तादाद तो शायद आपको न बताई जा सके, बट मेरे ख्याल में बहुत थोड़ी है। क्रिमिनल एलिमेंट ज़्यादा है, उस किस्म का नहीं है। ये हम सब जितने यहाँ काम कर रहे हैं, हमें तजर्बा है इस जनरे ऑफ टेररिस्ट या क्रिमिनल से लड़ने का। लोगों के ऊपर क्या फील है आपकी जब से ये पोस्ट बनी है? लोग क्या समझते हैं, क्या फील करते हैं? लोग अभी अल्हम्दुलिल्लाह सर दे आर वेरी हैप्पी। पहले ये था सर कि जब वो पोस्ट बनने से पहले जब इस था, जब ये एरिया होता था, टेररिस्ट आते थे यहाँ पे हाइड आउट लेके फिर अपनी एक्टिविटीज़ करते थे, तो उस ज़माने में सर यहाँ पे इन घरों से लोग काफ़ी चले भी गए थे, जो ओनर थे। अभी वापस आ गए लोग? अभी वापस आ गए सर। 326 घर हैं सर, जो कि हम हर महीने बाद स्कैन करते हैं, उनके तमाम शनाख्ती कार्ड और उनके जितने भी घर के अफराद हैं सर, इवन देन दे आर इन नोटिस सर। देखिए, असल में यहाँ पे मैं यहाँ इसलिए इस जगह पे लेके आया हूँ, अगर आप यहाँ आए तो आप देखेंगे कि नीचे ये एक डिस्ट्रॉयड हट है। यहाँ पर लोग आकर छुपा करते थे, ये रास्ता इस्तेमाल होता था कि उन्होंने कुछ मंगू पीर में किया, ये नीचे कुछ किया, एंड दे विल एस्केप फ्रॉम देयर, और फिर जाने कहाँ आगे जंगल लेके करते नदन बाईपास तक। आप देख लेंगे आगे वो इस तरफ गोड्स हैं, उस तरफ सारा कुछ जो है वो मुश्किल हो जाता जाता। उनकी मेंटालिटी और माइंडसेट देखिए। इसीलिए खबरों में भी जब ये आता था कि आप कुछ भी कर लें, वो ऑपरेशंस करते हैं, कोई कार्रवाई करते हैं, पहाड़ों पे चढ़ जाते हैं। इस इलाके में पहाड़ या वो हैं जो सामने नज़र आ रहे हैं आपको, या ये पहाड़ जिस पे आप खड़े। तो दिस इज़ अ वेरी डोमिनेटिंग प्लेस। इट्स नॉट कि कोई हमने यहाँ से कोई अटैक करना है या इसको डिफेंड करना पड़ेगा, बट दिस गिव्स दिस इम्प्रेशन जैसे भी आप खड़े हैं कि यू डोमिनेट द एरिया, सो नथिंग गोज अननोटिस्ड व्हेन इट हैपेंस इन दिस एंटायर लोकेलिटी। आप गारंटी देते हैं कि अगर आपको मैं छोड़ के अभी मैं चलता हुआ मंगो पीर पे जाऊं तो मेरे साथ कुछ नहीं होगा? मैं अल्लाह का नाम लेके आपको गारंटी दे सकूँगा। जनरल साहब, एक चीज़ की मुझे खबर वेरीफाई करके दें कि सुनने में आया है कि इधर ऐसे मंगो पीर के अंदर ऐसी कम्युनिटीज़ हैं जिधर फॉर एग्जांपल केबल टेलीविज़न अलाउड नहीं है, जिधर बंदा दाढ़ी नहीं बनवा सकता, जिधर मैंने ये भी सुना है कि ख़वातीन बगैर महरम के चल नहीं सकती। इज़ दैट ट्रू? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि सीइंग इज बिलीविंग। आई विल नॉट बिलीव आई डोंट सी समथिंग। हम बहुत सी चीज़ों को काउंटर नहीं करते, चाहे वो मीडिया की रिपोर्ट हो, चाहे किसी और की रिपोर्ट हो, बट ये आपके सामने इस वक्त बल्क ऑफ कराची जो इस तरफ वाला है वेस्ट में, वो आपके सामने लेड है। ये बहुत डोमिनेटिंग जगह है। सो यहाँ कुछ इस इलाके के अंदर आप समझते हैं कि यहाँ हमारी इस प्रेजेंस के बावजूद अगर इस तरह की प्रेजेंस हो जिसमें लोग ये कहें कि जिरगा हो रहा है,
محرم کے بغیر وہ خاتون باہر نہیں نکل سکتی. اگر اس وقت اس علاقے کو اس فولڈ میں لانا ہے تو کس نے کیا کرنا ہے؟ یہ کوئی مشکل بات نہیں ہے سوچنا. کیا آپ کا خیال ہے اس میں پکی روڈ نہیں بننی چاہیے؟ کیا آپ کا خیال ہے کہ اس کے اندر پانی کی لائن نہیں لے ہونی چاہیے؟ کیا آپ کا خیال ہے کہ اس کے اندر اسکول نہیں بننے چاہیے؟ تو کیسے آپ اس کو اس فولڈ میں لے کے آئیں گے جو کراچی کا خاصہ ہے، جس میں وہ اویئرنیس بھی ہے، جس میں وہ ایک کاسموپولیٹن سٹی کا وہ چیز بھی آئے گی؟ تو یہ بھی آپ کا کام ہے؟ میں یہ تو کہہ رہا ہوں کہ یہ کس کا کام ہے اور کیسے کرنا ہے یہ میں نے نہیں بتانا. تو کس نے بتانا ہے؟ میرا خیال ہے جس نے کرنا ہے اس کو پتہ بھی ہے. کراچی خالی ایک شہر نہیں، کراچی کے اندر بہت سارے شہر ہیں. اورنگی ٹاؤن جسے ایشیا کا سب سے بڑا اسلم، سب سے بڑی کچی آبادی سمجھا جاتا ہے، اس میں تقریباً 2.5-3 ملین سے زیادہ خود افراد ہیں. اب ایسے ایریا کو سیکیور کرنا ہے، ایسے ایریا کو جسے رینجرز سرچ اور کارڈن کہتے ہیں، جس حساب سے جس قسم کی پریسیشن سے اسے ہونا چاہیے وہ تو نہیں ہوتا، مگر پھر بھی انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کی کوشش کی جاتی ہے. اب یہ میٹروول کا علاقہ ہے، 35,000 ادھر تقریباً ریزیڈنٹس ہیں جنہیں اس وقت لاک ڈاؤن کیا ہوا ہے پچھلے 4 گھنٹوں سے. کھڑکیوں سے بچے دیکھ رہے ہیں مگر اس وقت موومنٹ الاؤڈ نہیں. ان افیکٹ اس ایریا میں کرفیو لگا ہوا ہے. اس وقت ہم ایک گھر میں گئے، obviously لوگوں کو تکلیف ہوئی مگر اس گھر سے کچھ نہیں نکلا. جو انٹیلیجنس تھی وہ شاید ان ایکوریٹ تھی. دوسری طرف جو پولیس ہے جو ان کے آپریشنز ہیں وہ کر رہی ہے، مگر سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ جو جوائنٹ آپریشنز جو رینجرز اور پولیس ساتھ ساتھ کر رہے ہیں ان کے کیا ریزلٹس ہیں. اوور آل یہ جو سچویشن ہے کہ 2 الگ پارٹیاں تو انڈیفینیٹلی کراچی کو کنٹرول نہیں کر سکتی. ایک شہر ایک نظام سے ہی چلے گا. اب سب سے بڑا المیہ کراچی کو سیکیور کرنا یہ ہے کہ یہ 2 الگ ادارے اور ان کے جو ہزاروں اہلکار ہیں ایک ساتھ سملر پروسیجر سے کام کیسے کر سکتے ہیں. بریک کے بعد کراچی آپریشن، پولیس کی کامیابی کا دعویٰ کس حد تک درست؟ روشنیوں کے شہر کو اندھیروں میں ڈوبنے سے بچانے کے لیے پولیس بھی سرگرم عمل ہے. اعداد و شمار کے مطابق پولیس اور CID نے سنگین جرائم میں ملوث ملزمان کے خلاف 10,000 سے زائد چھاپے مارے. تقریباً 16,000 ملزمان کو گرفتار کر کے بڑی تعداد میں اسلحہ برآمد کیا گیا، بلکہ 800 سے زائد پولیس مقابلوں میں تقریباً 150 سے زائد جرائم پیشہ عناصر کو ہلاک کیا گیا. پولیس اور رینجرز کی جانب سے کامیابی کے دعووں کے باوجود عوام سمجھتے ہیں کہ جرم کا بازار بدستور گرم ہے اور قتل و غارت کا سلسلہ تھمنے کا نام نہیں لے رہا. تاہم پولیس چیف اس بات سے متفق نہیں، بلکہ وہ پولیس کی محدود نفری سے لے کر ریاست کی کمٹمنٹ کی نوعیت تک پریشان لگے. کراچی پولیس کی حالت کیا ہے؟ نفری کتنی ہے؟ اوور آل ریشیوز کیا ہیں؟ نفری کی جو آپ نے بات کی، نفری بہت کم ہے ہمارے پاس جو ہے اس وقت ہے 27,000. گیون دا چیلنجز، جو ہمارے چیلنجز ہیں کراچی، جس میں پولیٹیکل ملیٹنسی ہے، جس میں ریلیجس ملیٹنسی ہے، جس میں سیکٹیرین ہے، جس میں لینڈ کی وجہ سے بہت بڑے کلنگز وغیرہ ہوتی ہیں، جس میں نارکو ہے، اسٹریٹ کرائمز ہیں، کڈنیپنگ فار رینسم ہے، ایکسٹورشن ہے. اٹس اے ویری ویری ٹال آرڈر. اور نفری جو ہے دیٹ از ابھی تقریباً ہم نے کوئی 1200 لوگ آرمی سے لیے ہیں جو کہ اپروو کیے تھے گورنمنٹ نے. Of course not. Ideally we should have like another 30,000 men with us. ڈبل ہونی چاہیے. ڈبل ہونی چاہیے جی، بالکل ڈبل ہونی چاہیے، کیونکہ پولیس آرڈر کے پولیس ایکٹ کے مطابق، پولیس رولز کے مطابق بھی 1:400 کی ریشو میرے خیال میں چاہیے ہوتی ہے، جو اس وقت تھی جب کرائم ٹھانگے پہ ہوتا تھا. آج کرائم جو ہے جس حساب سے ہو رہا ہے تو میرا خیال ہے کہ تو بہت کم ہے. اور اس کو خالی مجھے ایکسپلین کریں ڈائنامکس. کیا پاپولیشن ہے تقریباً لیاری میں؟ لیاری کی پاپولیشن 1.8 ملین ہے. اور کتنے تھانے ہیں؟ 1.8. 4 تھانے ہیں، اور اگر ہم اس میں
ریسورس ملا لیں. 300 لوگ 320 لوگ ہیں 18 لاکھ کے لیے, اور پھر لیاری میں جس میں کہ کرائم, وائلنٹ کرائم بہت زیادہ ہے. مین فنڈامنٹل مسئلے اس وقت کراچی پولیسنگ میں کیا ہے؟ ایک ایسا میس ادھر بن گیا ہے جس کو سارٹ آؤٹ کرنے کے لیے ٹائم چاہیے, کنسسٹنٹ ایفرٹ چاہیے, اور اکراس دا بورڈ کام چاہیے. اکراس دا بورڈ آپریشن, اکراس دا بورڈ امپلیمنٹیشن آف لا ود فل بیکنگ آف دی گورنمنٹ اینڈ دا اسٹیٹ. گورنمنٹ کل کو چلی جائے, یہ نہیں ہو جی کہ پہلے کی طرح جنہوں نے آپریشن میں کام کیا تھا ان کو چن چن کر مارا گیا, ان کو مسجدوں میں گھس کر ان کو ہٹ کیا گیا. تو وہ چیز نہ ہو. اسٹیٹ شوڈ گارنٹی کہ جی ہاں بھائی کام ہوگا, ملک کے لیے کر رہے ہو, قانون کے مطابق کر رہے ہو, تو اسٹیٹ تمہیں سپورٹ کرے. چودھری اسلم واز اے سپر کاپ فری, جو آپ کی تھوڑی بہت ہے فورس, اس میں وہ ایک آؤٹ اسٹینڈنگ قسم کے افسر تھے. چودھری اسلم جی سب سے بڑی بات جو اس کی تھی, بہت ہی دلیر آدمی تھا, اور کام کیا, جو کام اس نے اپنے ذمہ لیتا تھا پھر اس کو پورا کرتا تھا, اور کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی کام اس نے آدھا چھوڑ دیا, اور بٹ اس کو کوئی بھی ٹاسکنگ کی جاتی تھی تو وہ پورا کر کے آتا تھا, اور نر آدمی تھا, مرد آدمی تھا. فالو اپس کیا ہیں ان کی اساسینیشن؟ لیکن یہ بات یہ ہے کہ آج بھی تو دیکھیں ہم کھڑے ہیں نا, 2000 سے زیادہ بندے ہمارے شہید ہو چکے ہیں. لوگ مجھے کہتے ہیں جی کہ تم جو وہ باتیں کرتے ہو اور بندے تمہارے مر رہے ہیں, تو میں نے کہا مر رہے ہیں, لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ ہم گھروں میں بیٹھ گئے ہیں. وی گو, وی فائٹ اٹ آؤٹ, دیر آر کیجویلٹیز, نقصان ہوتا ہے, ٹھیک ہے, تو دس از پارٹ آف دی گیم وی آر ان. باقی تو زندگی ہے, چلتی رہے گی. چلیں. تو یہ ہمارا جو ہے نا وہ لیاری کا 8 چوک اس کو بولتے ہیں. شاہد صاحب, زیادہ تر آپ نے سروس کراچی میں کی ہے, آبویسلی بدلا ہے شہر, کتنا بدلا ہے, کیسے بدلا ہے؟ آپ کی آنکھوں کے سامنے تو بدلا ہوگا, بٹ ڈسکرائب کیسے کریں گے؟ بہت زیادہ بدل گیا جی. جب ہم لوگ ادھر آئے تھے تو ادھر اس وقت جو آبادی تھی میرے خیال میں کروڑ سے بھی کم تھی, میں 95 کی بات کر رہا ہوں. اب جو ہے کلوز ٹو 20 ملین, ڈبل ہو گئی ہے, آلموسٹ ڈبل آپ ہو کی گئی سروس ہے میں, میری سروس میں. اور پھر جو گروتھ ہوئی ہے وہ بڑی ان پلانڈ ہوئی ہے. لیکن ان پلانڈ گروتھس میں پولیسنگ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے, اٹس ناٹ ایزی. اسلام آباد میں پولیسنگ کرنا بڑا آسان ہے, آپ ادھر لیاری میں پولیسنگ کرنا بہت مشکل ہے, یا آؤٹسکرٹس میں اگر آپ جاتے ہیں جہاں پر اس طرح کے ایشوز ہوتے ہیں, جہاں آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا ہے کہ ساتھ والا گھر جو ہے یہ کس طرح کس کے پاس ہے, کون ادھر رہ رہا ہے, اس کی اپنی زمین ہے یا نہیں ہے, تو وہ ظاہری بات ہے وہ ان پلانڈ آبادیوں کو پھر پولیسنگ کرنا ہمارے لیے مشکل ہوتا ہے. اور ہمارا سب سے بڑا ایشوز بھی یہی ہے. سمجھ نہیں آتی کہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ اریسٹ ہوتے ہیں, کنوکٹ کوئی نہیں ہوتا. بلیم شاید تھوڑا سا آپ پہ پڑتا ہے کہ آپ کی طرف سے ایویڈنس گیدرنگ ویک ہے. دیکھیں بات سیدھی سی. ایک تو پہلے میں فگرز کے بارے میں آپ بتا دوں, یہ پہلے بھی کافی یہ معاملہ اٹھا, انہوں نے کہا جی پولیس جو ہے شاید فگر زیادہ بتا رہی ہے, اتنے پکڑے نہیں گئے. وہ میں آن ریکارڈ یہ بات کر رہا ہوں کہ ایک بندہ, جتنے ہم کلیم کر رہے ہیں ہم نے بندے پکڑے ہیں, ایک بندے کا بائی نیم ود FIR ہمارے پاس ریکارڈ ہے, اور وہ ہم پروڈیوس کر سکتے ہیں جب بھی ہمیں, یعنی اگر کوئی کہتا ہے کہ نہیں ہے تو اس کو ہم دکھا سکتے ہیں, اینڈ ہی کین ہیو اے لک ایٹ دا ریکارڈ فار ہمسیلف. کتنا ویپن ہو گیا شہر؟ ویپن بہت زیادہ ہے جی. ویپن میرے خیال میں اٹ ول بی ان ہنڈریڈز آف تھاؤزینڈس. ہاں, ویپن از دیئر, ویپن از ایوری ویئر. یہ نہیں کہ ہم لیاری کو سنگل آؤٹ کر سکتے ہیں. لیاری کی ٹیرین اس طرح کی ہے کہ لیاری میں چھپا آسانی سے جا سکتا ہے. یہ اسی طرح کا ہے نا جس طرح کہ ہمارے ناردرن ایریاز ہیں, ان کی ٹیرین جو ہے وہ اس طرح کی ہے کہ ادھر چھپا آسانی سے جا سکتا ہے. تو لیاری کی ٹیرین بھی اس طرح کی. اٹس این اربن ٹیرین, اٹس ایکویلنٹ آف ناردرن ایریاز ٹیرین کے لحاظ سے. کیا یہ بات صحیح ہے کہ
کراچی میں رینجرز پولیس کے بغیر نہیں آپریٹ کر سکتے اور پولیس رینجرز کے بغیر نہیں آپریٹ کر سکتی؟ ناٹ نیسیسریلی. یہ دوستی ہو گئی ہے سیریس قسم کی, انسٹیٹیوشنل قسم کی, ہاں جس کے لانگ ٹرم امپلیکیشنز بائی دا وے ڈسٹربنگ ہیں. نہیں لانگ ٹرم تو کوئی اس پہ دیکھیں, ہم تو ابھی لانگ ٹرم تو یہ ہونا چاہیے کہ آئیڈیلی تو اٹ شوڈ بی دا پولیس. رینجرز کے ساتھ ہماری بڑی اچھی کوآپریشن ہے, وی آر آن ون پیج, اور ہمارے جو آپریشنز ہوتے ہیں اس میں بلکہ اب تو یہ ہو رہا ہے کہ اگر ہم مکس اینڈ میچ والی بات ہوتی ہے, کہیں پر رینجر زیادہ ہوتی ہے, پولیس اس کے ساتھ ہوتی ہے سپورٹ میں, کہیں پر پولیس جاتی ہے تو اس کی سپورٹ میں رینجرز ہوتی ہے, کہ رینجرز ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے دے آر ناٹ مینٹ فار پولیسنگ اربن ایریاز. لیکن چونکہ ہماری کیپیسٹی جو ہے وہ اس وقت اتنی نہیں ہے تو رینجرز اس وجہ سے ادھر آئی ہوئی ہے, اور ہمارا ان کے ساتھ جو کوآرڈینیشن ہے وہ بہت اچھا ہونا چاہیے, جو کہ ہے آفٹر لانگ ٹائم. اگر میں ادھر اکیلا ہوتا اور آپ نہیں ہوتے اور یہ باقی تمام اہلکار نہیں ہوتے تو میں ادھر ایز این آؤٹ سائڈر چل پھر سکتا ہوں سیفلی؟ ہاں میرے خیال میں کوئی اتنا ایشو نہیں ہے لیاری میں. اصل میں دیکھیے لوگ نہیں گاڑیاں آتی جاتی ہیں, لوگ آتے جاتے رہتے ہیں, بٹ دیکھیں نا بات یہ ہوتی ہے کہ اگر ہم چیزوں کو خراب ہونے دیں تو پھر وہ خراب ہو جاتی ہیں, جب ٹھیک کرنے پہ آئیں تو ٹھیک بھی ہو جاتی ہیں. تو اب چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں انشاءاللہ. لیاری میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ فرق ہے. پولیس اور رینجرز کی کامیابی کے دعووں کے باوجود گزشتہ چند دنوں میں جرائم کی لہر میں پھر سے تیزی آنے لگی ہے. کراچی آپریشن میں کامیابی کا دعویٰ صرف اس وقت صحیح تسلیم کیا جا سکتا ہے جب اس کے نتیجے میں شہر قائد کی رونقیں پھر سے بحال اور شہری اپنے آپ کو محفوظ تصور کرنے لگیں. کیمرامین فرقان علی اور مرسلین کے ساتھ وجاہت اسخان, جیو نیوز, کراچی.